بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حضرت امام غزالی فرماتے ہیں کہ میں نے ان اوراد سے بہت کچھ پایا تو پیارے دوستو آج آپ لوگ کے ساتھ پورے ہفتے کے اذکار آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں جمعۃ المبارک کے دن اللہ ایک ہزار مرتبہ پڑھنے سے انشاءاللہ آپ کی تنگی دور ہو جائے گی ہفتے کے دن لا الہ الا اللہ ایک ہزار مرتبہ پڑھنے سے غم دور ہو جاتے ہیں اتوار کے دن یا حی یا قیوم ایک ہزار مرتبہ پڑھنے سے روزی میں اضافہ ہو جاتا ہے پیر کے دن یعنی سوموار والے دن یا حی یا قیوم ایک ہزار مرتبہ پڑھنے سے رزق میں اضافہ ہو جاتا ہے منگل کے دن صلی اللہ علی النبی و آلہ وسلم ایک ہزار مرتبہ پڑھنے سے ہر بلا ٹل جاتی ہے بدھ کے دن استغفر اللہ ایک ہزار مرتبہ پڑھنے سے قبر کے عذاب سے محفوظ رہے گا اور جمعرات کے دن لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین ایک ہزار مرتبہ پڑھنے سے انشاءاللہ مالا مال ہو جائے گا پیارے دوستو امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ مجرب عمل آپ کو بہت پسند آیا ہوگا اس کو اپنے دوستوں بہن بھائیوں کے ساتھ بھی شیئر کریں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے تب تک کے لیے اللہ حافظ